بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے انسہ نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام انسہ، معنی غیر محفوظ، جنس لڑکی، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر ایک۔ لکی دن سوموار جمعرات، لکی رنگ سنہری نارنجی سرخ، لکی پتھر مرکز، لکی داتیں چاندی۔ حصول زندگی، آپ اپنی زندگی کو ہموار اور بغیر پریشانیوں کے گزارنا چاہتے ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔